بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج میں اپنے دوستوں سے چند چیزیں شیئر کرنا چاہتا ہوں. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچتی رہے. دوستوں, جب آپ اکیلے میں ہوں تو اللہ کو یاد کیا کرو, یعنی اللہ کا ذکر کیا کرو, اسم اعظم پڑھا کرو. کوئی بھی پڑھ سکتے ہو, یا اللہ, یا رحمان, یا رحیم, یا مالک, جو بھی آپ کو آتا ہے وہ پڑھا کرو, آپ برائیوں سے بچ جاؤ گے. پریشانی میں درود شریف پڑھا کرو, یعنی جب آپ کو پریشانی ہو تو کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھا کریں. جب اداس ہوں تو یا حیو یا قیوم پڑھا کریں. جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنی جلدی آپ کی اداسی ختم ہو جائے گی. اور خوشی میں یا رحیم پڑھا کریں. کیا پڑھا کریں خوشی میں؟ یا رحیم, یا رحیم, یا رحیم, یہ خوشی میں پڑھا کریں. جب تنہا ہوں تو ضرور اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا کریں, اللہ کو یاد کیا کریں. اور جب خوش ہوں تو یا رحیم کیا کریں. اور جب کوئی اچھی چیز کھائیں تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کریں کہ اللہ نے آپ کو اتنا اچھا کھانا دیا. اس ویڈیو کو آگے آپ نے ضرور شیئر کرنا ہے تاکہ آپ کے دوستوں تک پہنچ سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.